بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس کا مفہوم یہ ہے, جب مردے کی قبر میں توسیع کی جاتی ہے تو وہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ مجھے یہ خوشخبری اپنے گھر والوں کو جا کر سنانے دو, تو فرشتے اس کو کہتے ہیں کہ تم یہیں رہ کر سکون حاصل کرو. یہ مسند احمد کی روایت کا مفہوم ہے. قبر آخرت کے منازل میں سے پہلی منزل ہے. جو شخص یہاں کامیاب ہو جائے تو اس کے لیے اخروی کامیابی ہی ہوتی ہے, اور یہاں ناکام ہونے والا ہمیشہ کی ناکامی سے دوچار ہوتا ہے. جب مردے کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو اس سے کئی سوالات ہوتے ہیں, جن کے جوابات کا انحصار دنیا میں اس کے اعمال پر ہوتا ہے. اگر دنیا میں اس کے اعمال اچھے ہوں گے تو وہ ان سوالات کے جوابات آسانی سے دے دے گا, اور جب سوالات کے جوابات دے دیتا ہے تو اس کے لیے جنت کی جانب سے ایک کھڑکی کھول دی جاتی ہے جس سے ٹھنڈی ہوائیں آتی ہیں. اس کے لیے جنت سے لباس اور بچھونا لایا جاتا ہے, اور اس کی قبر اس کی نگاہوں کی حد تک وسیع کر دی جاتی ہے. آج جو ہم نے روایت پڑھی ہے اس میں اسی کا ذکر ہے کہ جب اس کی قبر وسیع کی جاتی ہے تو اسے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ وہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ مجھے اپنے گھر والوں کو جا کر یہ خوشخبری سنانے دو کہ اللہ تبارک و تعالی نے کس طریقے سے مجھے کامیابی سے نوازا ہے. اور اگر دنیا میں وہ بدعمالیاں کرتا رہا ہے تو اس کے نتیجے میں وہ ان سوالات کے جوابات نہیں دے سکے گا. چنانچہ اس کی قبر اتنی تنگ کر دی جاتی ہے کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں, اور یہیں سے اس کے لیے ناکامیوں اور تکالیف کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. تو اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ آخرت کی منازل میں سے اس پہلی منزل میں وہ سرخرو ہو جائے, اس کی قبر کو اللہ تبارک و تعالی وسعتوں سے نوازیں, تو اسے دنیا میں اپنے اعمال پر نظر رکھنی ہوگی, اور اپنے دن رات اپنے ہر قول اور فعل کو ذمہ داری کے ساتھ دیکھنا ہوگا کہ کہیں میرا کوئی قول یا عمل ایسا تو نہیں ہے جسے اللہ تبارک و تعالی ناراض ہوتے ہوں. جو آدمی اپنی زندگی اللہ کی اطاعت کے مطابق گزارے تو اس کے لیے آخرت میں آسانیاں ہی آسانیاں ہیں. اللہ جل جلالہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.